बम हमले में हलाक हो गए हैं। मकामी पुलिस की मदद करने के इल्जाम पर दाइश के शिद्दत पसंदों ने शिमाली अफगानिस्तान में एक 12 बरस के लड़के को फांसी दे दी है। ये बात हुकूमत अफगानिस्तान के एक आला अहलकार ने वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू करते हुए बताई है। और शाम के शहर दूमा में फौजी निगरानी करने वाली अक़वाम मुत्तहिदा की टीम पर गोलियां चलाई गई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के ज़राए ने वॉइस ऑफ अमेरिका को ये खबर देते हुए कहा कि अराकीन में से कोई जख्मी नहीं हुआ है और वो दारुल हुकूमत दमिश्क लौट आए हैं। और कीमियाई हथियारों की निगरान आलमी टीम के इंस्पेक्टर्स अभी तक दूमा नहीं जा सके हैं, जहां उन्होंने मुश्तबा कीमियाई हमलों की तहकीकात करना है, जिसमें दर्जनों अफराद हलाक हो गए हैं। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बुध के रोज तस्दीक की है कि उनके CIA के डायरेक्टर माइक पोम्पेयो ने प्योंगयांग में शिमाली कोरिया के लीडर किम जोंग उन से खुफिया मुलाकात की है। और भारत के वस्ती सिंध जिले में मंगल की रात एक मिनी ट्रक जो बारातियों को लेकर जा रहा था पुल से नीचे गिर गया, जिसमें कम से कम 21 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हो गए। ये थीं कुछ शे सुर्खियां, तफसील चंद लम्हे के बाद। और अब खबरें तफसील के साथ। वजीरिस्तान से ताल्लुक रखने वाले ताजरों का इस्लामाबाद में एहतजाज आज दूसरे रोज भी जारी रहा। वो तालिबान के खिलाफ फौजी कार्रवाइयों के दौरान कारोबारों को पहुंचने वाले नुकसानात की तलाफी का मुतालबा कर रहे हैं। तफसीलात जानने के लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक। जी, इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब के बाहर सैकड़ों की तादाद में शुमाली वजीरिस्तान से ताल्लुक रखने वाले ताजिर आज बुध को भी दूसरे रोज धरना दिए हुए हैं। उनका ये कहना है कि 2014 में जब ऑपरेशन ज़रबे अज़ शुरू हुआ तो शुमाली वजीरिस्तान के जो मरकजी इलाके हैं, जिनमें मीरान शाह, मीर अली और दत्ताखेल शामिल है, वहाँ हजारों की तादाद में दुकानें जो हैं वो मुनहदम हो गई और जिन दुकानों में सामान था उसको भी नुकसान पहुंचा और वो भी तबाह हो गया। और अब क्योंकि वहाँ कदरे अमन आ चुका है तो उनका ये कहना है कि वो चाहते हैं कि हुकूमत उनकी हालत ज़ात पर तवज्जो दे, उनका जो माली नुकसान हुआ है उसका अजाला किया जाए। उनका ये भी कहना था कि उन्होंने इससे पहले शुमाली वजीरिस्तान के ही 2 मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज किया और वहाँ की जो पॉलिटिकल इंतजामिया है उन तक आवाज़ पहुँचाने की कोशिश की, लेकिन जब उनकी ये आवाज़ न सुनी गई तो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के 2 अजला बन्नू और फिर उसके बाद पेशावर में भी एहतजाजी धरने दिए, लेकिन सूबाई हुकूमत की तरफ से भी उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। जिसके बाद अब वो इस्लामाबाद पहुंचे हैं और उनका हुकूमत से ये मुतालबा है कि उनके जो नुकसान है जिसका वो तखमीना अरबों रुपए में लगाते हैं उसका अजाला किया जाए। साथ ही उनका ये भी कहना है कि अब तक हुकूमत की तरफ से किसी ने उनसे राब्ता नहीं किया है और जब तक उनके मुतालबात नहीं पूरे किए जाते वो इस्लामाबाद में अपना धरना जारी रखेंगे। तो आपकी हुकूमत के अहदेदारों से कुछ बात हुई है कि वो क्यों इस पर रद्द अमल जाहिर नहीं कर रहे? जी, सिर्फ इस मामले पर तो हुकूमत की तरफ से अभी तक कोई रद्द अमल सामने नहीं आया है, लेकिन हुकूमत के अहदेदार ये जरूर कह रहे हैं कि शुमाली वजीरिस्तान में अब जबकि दहशतगर्दों का सफाया किया जा चुका है तो वहाँ जो तबाह होने वाली अमलाक थी, खासतौर पर मार्केटें, उनकी तामीरात का सिलसिला जारी है और वो फिर वहाँ की मकामी जो कबायली लोग हैं जिनकी वो मार्केटें थी और उनके ये हवाले कर दी जाएंगी, जबकि इसके अलावा वहाँ इंतजामी जो ढांचा जिसको बुरी तरह नुकसान पहुंचा है वो भी बहाल किया जा रहा है ताकि लोगों के मामूलाते जिंदगी बहाल हो सके। तमाम जो मुजाहिरीन है उनका कहना है कि वहाँ अब रोजगार के वो वसाइल नहीं हैं जो के ऑपरेशन ज़रबे अज़ के अर्ज से पहले थे, इसलिए उनको मुआवजा दिया जाए ताकि वो शुमाली वजीरिस्तान या अगर वो किसी और इलाके में चाहें तो अपना कारोबार शुरू कर सकें। अच्छा, इससे हटकर एक खबर यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज कोई हुक्म दिया है उस केस के बारे में जिसमें अमरीकी सिफारतकार की गाड़ी से टकराकर एक शख्स हलाक हो गया था। तो वो क्या तफसील है आपके पास? जी, इस जो अमरीकी सफारतकार की गाड़ी से टकराकर हलाक होने वाला नौजवान था उसके लवाहिकीन की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई थी। अदालत ने उसी सिलसिले में आज समाअत की और फिर मुतल्लिका हुकाम बशमूल पुलिस से ये पूछा कि अब तक उस अमरीकी सफारतकार
کا نام ECL میں کیوں نہیں ڈالا گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ اس بارے میں تمام تر مشاورت کر کے دوبارہ عدالت کو آگاہ کیا جائے، جبکہ عدالت کے جج نے اپنے ریمارکس میں یہ بھی کہا کہ سفارتی استثناء کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی کو جس ملک میں وہاں تعینات ہو وہ شخص وہاں کسی کو قتل کرنے یا ہلاک کرنے کی اجازت دے دی جائے۔ تو یہ معاملہ اب عدالت میں زیر بحث ہے، عدالت میں زیر سماعت ہے۔ واضح ہے کہ جس امریکی سفارتکار کی گاڑی سے ٹکرا کر نوجوان ہلاک ہوا تھا، اور اس کے بارے میں پاکستان کی وزیر خارجہ یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ ابھی پاکستان میں موجود ہے اور ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ اس واقعے میں ایک شخص زخمی بھی ہوا تھا، اور جو شخص نوجوان ہلاک ہوا تھا اس کے لواحقین اس سلسلے میں احتجاج بھی کر چکے ہیں۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو یہ ہمارے بات میں محمد اشتیاق۔ اور اب کچھ مزید خبریں۔ افغانستان میں عہدیداروں نے بتایا ہے کہ علاقے کا ایک چوٹی کا سیکیورٹی کمانڈر اور اس کا حفاظتی محافظ جنوبی افغانستان میں بدھ کی صبح ایک بم حملے میں ہلاک ہو گئے ہیں۔ افغان عہدیداروں نے بتایا کہ جانن ماما جو قندھار صوبے میں سرحدی پولیس کے ایک یونٹ کے سربراہ تھے اس حملے میں جاں بحق ہو گئے۔ صوبائی حکومت کے ایک ترجمان نے بتایا کہ بارودی مواد کا ایک آلہ پولیس کمانڈر کی گاڑی سے چپکا دیا گیا تھا جو پھٹ گیا۔ طالبان باغیوں نے فوری طور پر یہ بم نصب کرنے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ مقامی پولیس کی مدد کرنے کے الزام پر داعش کے شدت پسندوں نے شمالی افغانستان میں ایک 12 برس کے لڑکے کو پھانسی دے دی ہے۔ یہ بات حکومت افغانستان کے ایک اعلیٰ اہلکار نے وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے بتائی ہے۔ لڑکے پر الزام تھا کہ اس نے شمالی صوبے جوزجان میں افغان پولیس کی مقامی چوکی کو پانی اور کھانا فراہم کیا تھا۔ صوبہ جوزجان کے گورنر لطف اللہ عزیزی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ بظاہر یہ بچہ اپنے بہنوئی کی مدد کر رہا تھا جو مقامی افغان پولیس کے اہلکار ہیں۔ اور بھارت کے وسطی سندھ ضلع میں منگل کی رات ایک منی ٹرک جو باراتیوں کو لے کر جا رہا تھا پل سے نیچے گر گیا جس میں کم از کم 21 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ پولیس کمانڈر نے بتایا کہ بس میں 45 افراد سوار تھے۔ ڈرائیور گاڑی پر قابو نہ رکھ سکا اور بس دریا میں جا گری۔ شام کے شہر دوما میں فوجی نگرانی کرنے والی اقوام متحدہ کی ٹیم پر گولیاں چلائی گئی ہیں۔ اقوام متحدہ کے ذرائع نے وائس آف امریکہ کو یہ خبر دیتے ہوئے کہا کہ اراکین میں سے کوئی زخمی نہیں ہوا اور وہ دارالحکومت دمشق لوٹ آئے ہیں۔ کیمیائی ہتھیاروں کی نگراں عالمی ٹیم کے انسپیکٹرز ابھی تک دوما نہیں جا سکے ہیں جہاں انہوں نے مشتبہ کیمیائی حملوں کی تحقیقات کرنا ہے جس میں درجنوں افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ منگل کے روز اس بارے میں تذبذب تھا کہ بین الاقوامی ماہرین کی ٹیم علاقے میں پہنچی ہے کہ نہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بدھ کے روز تصدیق کی کہ ان کے CIA کے ڈائریکٹر مائک پومپیو نے پیونگ یانگ میں شمالی کوریا کے لیڈر کم جونگ ان سے خفیہ ملاقات کی ہے۔ ٹرمپ نے ٹویٹر پر ایک پیغام میں کہا کہ ملاقات بہت اچھی رہی اور سربراہ ملاقات کی تصدیق ابھی طے کی جا رہی ہیں۔ جاپان کے وزیر اعظم شنزو آبے جنہوں نے فلوریڈا کے سیاحتی رہائش گاہ پر منگل کے روز صدر سے ملاقات کی، کم کے ساتھ سربراہ ملاقات پر رضامندی پر ٹرمپ کی تعریف کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ جنوبی کوریا کو ان کی آشیرواد حاصل ہے کہ وہ 1950 کی دہائی کی کوریائی لڑائی کے خاتمے کے معاملے پر شمالی کوریا کے ساتھ مذاکرات کرے۔ جاپان کے وزیر اعظم شنزو آبے کے ساتھ منگل کی ملاقات کے بعد ٹرمپ نے اخباری نمائندوں کو بتایا کہ لڑائی ختم کرنے کے لیے انہیں میری آشیرواد حاصل ہے۔ صدر ٹرمپ نے واضح کیا کہ لوگ اس بات کا احساس نہیں کرتے کہ کوریائی لڑائی ختم نہیں ہوئی، یہ بھی جاری ہے اور وہ لڑائی کو ختم کرنے پر بات چیت کر رہے ہیں۔ سابق امریکی خاتون اول باربرا بش منگل کے روز 92 برس کی عمر میں انتقال کر گئیں۔ بش خاندان کے ترجمان جم میگراتھ نے ایک بیان میں ان کے انتقال کی خبر دیتے ہوئے کہا کہ حالیہ کچھ عرصے میں متعدد بار ہسپتال میں داخل رہنے، اپنے اہل خانہ اور ڈاکٹروں کے مشورے کے بعد مسز بش نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ اب اضافی طبی علاج نہیں کروائیں گی اور صرف بہتر دیکھ بھال پر توجہ دیں گی۔ وہ ایک عرصے سے علیل تھیں اور انہیں سانس کی تکلیف بھی لاحق تھی۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، اور ہم ایک اطلاع آپ کو یہ دیں کہ ہمارے آج
پاکستان کے وقت کے مطابق رات 10 بجے اور 11 بجے جو خبروں کے بلیٹن ہوں گے وہ آپ ٹویٹر پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کے لیے پتہ ہے Twitter@UrduVOA. خالد حمید کو فیس بک لائیو سے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.